दोस्तों, क्या आपको लग रहा है कि आपकी नज़र जो है वो दिन ब दिन कमज़ोर होती जा रही है? न सिर्फ़ आपकी नज़र, बल्कि आपके बच्चे, आपके घर वाले, जो भी आपके इर्द-गिर्द लोग हैं, उनकी नज़रों पर भी असर पड़ रहा है। नाज़रीन किराम, इसका जो असर है, ये आजकल के दौर में पॉल्यूशन, कम खुराकी यानी अच्छी ग़िज़ा का ना होना और दीगर इस तरह के कई मसाइल भी हैं, जो इस नज़र की कमज़ोरी का बायस बन रहे हैं। और उन दीगर मसाइल में जो है वो सबसे बड़ा जो मसला है, वो कंप्यूटर स्क्रीन है, आपका मोबाइल है, लैपटॉप है। आजकल इन चीज़ों के बगैर जो है वो रहा नहीं जा सकता, क्योंकि ये वक़्त की ज़रूरत है। तो अब चीज़ें ये करनी है हमने और नज़र की हिफ़ाज़त भी करनी है। तो उसके लिए आज की वीडियो में एक ऐसा नुस्ख़ा मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि जो आपकी न सिर्फ़ नज़र की हिफ़ाज़त करेगा, बल्कि ओवरऑल आपकी जो बॉडी है, उसको भी जो है वो तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करेगा, एक इम्यूनिटी फ़राहम करेगा। एक ऐसा नुस्ख़ा हम इस पे बात करेंगे। नाज़रीन किराम, नज़र बढ़ाने का मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि आपका जो चश्मा आपको लगा हुआ है वो उतर जाएगा। बिल्कुल जी नहीं, इस तरह की बात कोई भी नहीं है। आजकल यूट्यूब पे अगर आप नज़र दौड़ाएँ तो आपको अक्सर जो वीडियोज़ नज़र आती हैं, उनमें ये दावे किए जाते हैं कि जी हमारा नुस्ख़ा आप इस्तेमाल करें, आपकी नज़र जो है वो ठीक हो जाएगी और आपका चश्मा जो है वो उतर जाएगा। तो यानी ये बिल्कुल लग़्व बात है, झूठ बोल रहे हैं सब के सब। चश्मे का ताल्लुक हमेशा आपकी नज़र के जो जो लेंसेज़ होते हैं, आपकी जो आँख में अदसा लगा होता है, उसके साथ होता है। और ऐनक जब आप लगाते हैं तो आपकी अदसे में कोई ना कोई एरर होता है, कोई मसला होता है, जिसकी वजह से डॉक्टर आपको ऐनक तजवीज़ करता है। इस नुस्खे से आपको ये फ़ायदा ज़रूर होगा कि आपका नंबर जो है वो एक जगह पे रुक जाएगा। तो नाज़रीन किराम, बढ़ते हैं वीडियो की जानिब। आगे बढ़ने से पहले आपसे वही गुज़ारिश है कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए अगर आपको इससे कोई फ़ायदा होता है। इस बात की बिल्कुल समझ आती है कि आप कितने परेशान हो रहे होते हैं जब आप सर में दर्द महसूस करते हैं, जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं, वो आपको नज़र के डॉक्टर के पास रेफ़र करता है और नज़र के जो नज़र को चेक करने वाले जो डॉक्टर साहिबान हैं, वो आपको आपके ऐनक के नंबर को तब्दील करने का मशवरा दे रहे होते हैं। दोस्तों, पुराने ज़माने में एक अरसे के बाद जो है वो लोगों की नज़र में फ़र्क पड़ता था, यानी बुढ़ापे में जाकर उनकी नज़र कहीं कमज़ोर होती थी। लेकिन आजकल के दौर में आप देख रहे हैं कि बच्चे, बूढ़े, सभी जवान, हर एक की आँखों पे जो है वो मुसीबत आई हुई है। किसी की आँखें कमज़ोर हैं, किसी की जो है वो आँखों में क्या मसला है, किसी की के अधसे कमज़ोर हो रहे हैं, किसी की दूर की नज़र कमज़ोर है, किसी की नज़दीक की नज़र कमज़ोर है। मगर दोस्तों, अगर आप इन छोटी-छोटी बातों का ख़्याल रखें और जो रेमेडी मैं आपको बताने जा रहा हूँ, उसको आप अगर इस्तेमाल करेंगे, तो न सिर्फ़ आपकी जो है वो आँखें सेहतमंद रहेंगी, आपकी नज़र जो है मज़ीद कमज़ोर होना रुक जाएगी और आप जो है वो रोज़मर्रा ज़िंदगी में जो है किसी भी तरह की कोई भी परेशानी अगर आपको आएगी आँखों के लिहाज से, तो वो आप दूर कर सकेंगे। दोस्तों, अपनी आँखों को एक्स्ट्रा दबाव और स्ट्रेस से बचाने के लिए आपको मैं चंद टिप्स बता रहा हूँ, जो कि आपको इस्तेमाल करने हैं। उससे भी आपकी नज़रों पे, आपकी आँखों पे काफ़ी फ़र्क पड़ेगा। आप अगर मुसलसल मोबाइल को इस्तेमाल कर रहे हैं, मुसलसल लैपटॉप की स्क्रीन यूज़ कर रहे हैं या मुसलसल आप टीवी स्क्रीन यूज़ कर रहे हैं, तो उसकी वजह से आपकी आँखों पर, जो आपकी आँखों की पुतलियाँ हैं, जो आपकी आँखों के जो मसल्स हैं, उन पर एक स्ट्रेस पड़ रही होती है, एक स्ट्रेन पड़ रही होती है। तो उस स्ट्रेस को कम करने के लिए या उसको दूर करने के लिए आपने ये काम करना है कि हर 20 मिनट बाद आपने 20 सेकंड के लिए एक तकरीबन 20 मीटर दूर आपने अपनी नज़र को जो है वो एक किसी भी जगह पे फोकस कर लेना है और रिलैक्स करें। आप वहाँ पे उस मंज़र को आप देखें और थोड़ी देर फोकस अपना जो है वो दूर की नज़र पे रख लेंगे। इससे होगा ये कि जो आपके छोटे-छोटे मसल्स हैं, जो नज़दीक की नज़र जो है वो आप देखते-देखते उन पे जो स्ट्रेन या स्ट्रेस जो पड़ रही है, वो रिलैक्स हो जाएँगे और आपकी आँखों से आपकी आँखों पे इससे भी बहुत ज़्यादा अच्छा असर पड़ेगा। इसके बाद नाज़रीन किराम, आपने यूँ करना है कि आप दिन में 3-4 बार, आपको मैं ये जो टिप बता रहा हूँ, इस पे आप ये करेंगे, अपनी जो हथेलियाँ हैं, इनको एक-दूसरे के साथ रगड़ कर, यानी ख़ास तौर पर ये जो पॉइंट हैं आपके, इनको आप अपनी दोनों हथेलियों को रगड़ कर, ये थोड़े से हीट इनमें आ जाएगी, गर्म हो जाएँगे। तो आप अपनी आँखों को बंद करके इनको जो है वो अपनी आँखों पे थोड़ी देर के लिए रख लेंगे और थोड़ा दबा लेंगे। इससे आपकी आँखों को जो है वो आराम पहुँचेगा, आपकी मसल्स जो हैं उनकी टकोर हो जाएगी और अगर आप मुमकिन हो सके रात को सोने से पहले, तो आप अगर एक कपड़ा जो है वो
گرم کر کے اس کو ایک مناسب حد تک اگر آپ گرم کر پائیں کر کے دونوں آنکھوں پہ آپ اس کی جو ٹھکور ہے وہ تقریباً 3 سے 4 منٹ تک اگر آپ کریں گے تو اس سے بھی آپ کی آنکھوں کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. یہ ریمیڈی جو ہے وہ خاص طور پہ وہ لوگ استعمال کریں جو لیپ ٹاپ یا موبائل فون کا زیادہ استعمال کر رہے ہوتے ہیں. رات کو سونے سے پہلے آپ یہ کام اگر کر لیں گے 5 منٹ اپنی آنکھوں کو ضرور دیں. اس کے بعد ناظرین کرام آپ ایک اور کام کر سکتے ہیں کہ آپ ٹھنڈے پانی کے جو ہے چھینٹے اپنی آنکھوں میں مار سکتے ہیں. اس سے ہوگا یہ کہ آپ کو ایک ٹھنڈک فیل ہوگی اپنی آنکھوں میں. اور یہ بھی ایک ٹھکور کا کام کرتی ہے. یعنی آئس برف کے اگر آپ ٹکڑے آپ کو اویلیبل ہوں فریج سے لے لیں چھوٹے کیوب وہ اپنی آنکھوں پہ رکھیں. یہ بھی ایک ٹکور کا کام کریں گے. اس سے بھی آپ کی آنکھوں کے جو مسلز ہیں ان پہ اچھا اثر پڑے گا. اس کے علاوہ آپ اگر ارک گلاب آپ کو مل جائے, گلاب جل جسے کہتے ہیں, وہ بھی آپ اپنی آنکھوں میں 2-3 قطرے اگر ڈالیں. لیکن اس کو آپ اپنا معمول نہیں بنائیں گے کیونکہ یہ مسلسل آپ آنکھوں میں ڈالتے رہیں گے تو یہ بھی ٹھیک نہیں ہوگا آپ کی آنکھوں کے لیے. 3-4 دن کے بعد آپ 2-3 قطرے ارک گلاب جسے کہتے ہیں وہ آپ ضرور ڈال لیں. اس سے ہوگا یہ کہ آپ کی آنکھوں کی خشکی جو ہے وہ ختم ہو جائے گی اور آپ کی آنکھوں میں جو سرخی آئی ہے, جو ریڈنس آپ کی آنکھوں میں آئے گی وہ دور ہو جائے گی. اس کے ساتھ ہی جو ریمیڈی میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ ریمیڈی جو ہے وہ اس کے استعمال سے بھی آپ کی آنکھیں جو ہیں وہ ایک لمبے عرصے تک آپ کا جو آنکھوں کے جو پرابلمز ہیں, آپ کی آنکھوں کے جو بیک میں جو اس کی مسلز ہیں یا جو آپ کے آنکھوں کے جو کرنیا کے جو پٹھے ہیں, آپ کے لینزز جو ہیں ان کو کافی ساری صحت ملے گی, وہ بوسٹ ہوں گے. تو وہ ریمیڈی جو میں آپ کو بتاؤں گا اس کا استعمال بھی آپ نے ساتھ ساتھ مسلسل کرتے رہنا ہے. دوستو آج جو یہ ریمیڈی ہم سیکھیں گے یہ ایک ٹریڈیشنل نسخہ ہے. یہ بہت پرانے وقتوں سے استعمال شدہ ہے اور آزمودہ نسخے کے طور پر استعمال کرتے رہے. ہمارے جو اینشنٹ جو لوگ تھے وہ بھی اس کو استعمال کرتے رہے. سب سے پہلے جب میں نے اس کو ایک پرانی کتاب میں اس کو دیکھا تو پہلے تو مجھے یقین نہیں آیا کہ یہ نسخہ جو ہے وہ اتنا تیر بہدف بھی ہو سکتا ہے. لیکن دوستو جب اس کو میں نے تھوڑا سا اس پہ تحقیق کی, اس پہ تھوڑی سی ریسرچ کی, میں نے گوگل کے ساتھ یہ چیزیں شیئر کی اور جتنے انگریڈینٹس اس میں ہم ڈالیں گے وہ سب کے سب جب میں نے گوگل پہ جا کر چیک کیے, نیٹ پہ جا کر چیک کیے تو میری آنکھیں جو ہیں وہ کھلی کی کھلی رہ گئی کہ یہ تو بہت ایک اکثیر جو ہے نسخہ ہماری کتابوں میں موجود ہے لیکن ہم اسے ٹچ نہیں کر رہے, ہم اس سے فائدہ نہیں حاصل کر رہے. تو الٹیمیٹلی میں نے فیصلہ کیا کہ یہ نسخہ میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا کیونکہ اس نسخے میں جو چیزیں ہم استعمال کریں گے وہ چیزیں ان کے اندر ایسی صلاحیتیں قدرت نے ڈالی ہیں کہ آپ کی سوچ ہو سکتی ہے. تو چلیے نسخے کی طرف بڑھتے ہیں. آپ ترکیب استعمال نوٹ کر لیجئے. اس ریمیڈی کو تیار کرنے کے لیے ہمیں 5 چیزوں کی ضرورت پڑے گی. سب سے پہلی چیز سونف, کالی مرچ, بادام, مصری اور اجوائن. یہ 5 چیزیں ناظرین کرام ہمیں ضرورت پڑیں گی. ان چیزوں کی مدد سے ہم اس نسخے کو تیار کریں گے. اب ناظرین کرام باری آتی ہے نسخہ بنانے کی. تو اس کی ترکیب استعمال آپ ذرا نوٹ کر لیجئے, توجہ سے ذرا یہ پورے کا پورا سیگمنٹ دیکھیے تاکہ کوئی چیز آپ سے رہ نہ جائے. جتنی چیزیں آپ کو میں نے بتائی ہیں آپ نے 100 گرام لے لینی ہے, مصری سمیت 100 گرام سب چیزیں آپ نے لے لینی ہے. اب کرنا آپ نے یہ ہے کہ تمام کی تمام چیزیں, سونف کو آپ نے بھون لینا ہے توے پر. بھوننے کا مطلب میرا یہ ہے کہ یہ براؤن ہو جائیں گے, ان کو آپ اتار لیں گے. اس کے بعد اجوائن کو بھون لیں آپ. اجوائن کے بعد بادام اور پھر اسی طرح کالی مرچ, ان سب چیزوں کو آپ توے پر بھون لیں گے. جلانا آپ نے نہیں ہے ان کو. ان سب کو الگ الگ اتاریں آپ اور الگ الگ ان کو پیس لیں. الگ الگ ان کو آپ کے پاس گرائنڈر موجود ہوگا, اگر نہیں ہے ہاون دستے میں آپ اس کو پیس لیں. پیس کے ان سب کو مصری کو ان سب چیزوں کو الگ الگ پیس کے پھر آپ ان کو دوبارہ ایک جگہ پہ مکس کر لیں گے اور پھر گرائنڈر کو آپ چلا لیں گے. تو اس سے ایک تو یہ ہوگا کہ یہ تمام کی تمام چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ مکس ہو جائیں گی اور دوسرا یہ ہوگا کہ یہ مزید تھوڑا سا باریک ہو جائیں گی. اب آپ کا نسخہ آپ کے لیے بالکل ریڈی ہے, آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. اس کو استعمال کرنے کے لیے آپ گرم پانی لے لیں, نیم گرم لے لیں, گنگنا پانی جسے کہتے ہیں. آپ رات کو اس کو 1 چمچ آپ اس نسخے کی لے لیں اور اس کو استعمال کریں. صبح دوپہر شام 3 ٹائم آپ استعمال کر سکتے ہیں, یا جس وقت بھی آپ کو ٹائم ملے صبح یا شام کا ٹائم آپ فکس کر لیں, اس کو لے لیں. دودھ کے ساتھ اگر آپ استعمال کریں
تو یہ اور بہترین نتائج دے گا. لیکن اگر آپ کو دودھ اویلیبل نہیں ہے تو اس کو آپ پانی کے ساتھ بھی لے سکتے ہیں. تو ناظرین کرام، یہ ایک نسخہ تھا جو آپ کی آنکھوں کی صحت کے لیے، اور کچھ ٹپس جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں، یہ آپ ضرور آزمائیے اور پھر مجھے ان کے رزلٹ سے ضرور آگاہ کیجیے. ناظرین کرام، اس سے آپ کی اینک تو نہیں اترے گی، لیکن مجھے یقین ہے کہ آپ کی اینک کا نمبر جو ہے وہ ضرور رک جائے گا. اور دیگر آپ کو جو مسائل، سر میں درد، اس کے علاوہ جو اور آپ کے ساتھ جو آنکھوں سے جڑے جو مسائل ہیں، ان میں انشاءاللہ یہ نسخہ جو ہے وہ بہت افاقہ دے گا. آپ کا بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور موضوع، کسی اور ویڈیو میں. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ ناصر.